السلام علیکم دوستو آج کا ولوگ کرتے ہیں شروع. آئیں ہمارے ساتھ آج کا مزیدار سا ولوگ دیکھیے گا. آپ کا بھائی محمد عرفان صدیق عرفان مسافر چینل سے پہنچ چکا ہے کشمیر ابشار پر. یہ کشمیر ابشار ہے جو کہ مظفر آباد سے پہلے آتی ہے. انٹری پوائنٹ آزاد کشمیر کے بعد یہ پوائنٹ آتا ہے کشمیر ابشار. اس کشمیر ابشار پر جانے کے لیے اس ڈولی کا استعمال کیا جاتا ہے جو دریائے نیلم سے گزار کر آپ کو کشمیر ابشار پر لے کے جاتی ہے. تو ہم پہنچ چکے ہیں کشمیر ابشار پر. یہاں کے خوبصورت مناظر آپ کو دکھاتے ہیں. آئیں ہمارے ساتھ یہاں کے خوبصورت مناظر دیکھیے گا. اس ابشار کا پانی اوپر پہاڑوں سے نیچے گرتا ہے اور یہاں سے پر مختلف قسم کے لوگ آتے ہیں. یہاں پر کشمیر ابشار میں نہاتے بھی ہیں اور انجوائے بھی کرتے ہیں.